सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं जास्मीन मंजूर एंड वेलकम टू द प्रोग्राम। नाज़रीन, आज की जो टॉप स्टोरी है वो ये है कि हुकूमत के ख़िलाफ़ तमाम जो जमातें हैं, जो अपोजिशन की जमातें जिनको कह सकते हैं, कुछ अपोजिशन में हैं, कुछ सियासत में हैं, कुछ की सीटें कम हैं, कुछ की सीटों की तादाद ज़्यादा है, लेकिन बहरहाल अपना बहुत असर और असूख रखती हैं, जिसमें मैं ये कहूँगी कि एक तो ज़ाहिर है तहरीक इंसाफ है, लेकिन उससे ज़्यादा प्रोमिनेंट हमें जो नज़र आ रहा है इस वक्त इस हुकूमत मुखालिफ जमातों का जो अहम कल इजलास हुआ है, उसमें मौलाना फजल रहमान साहब की जो पार्टी है वो बहुत ज़्यादा एक सख्त स्टांस ले रही है। और मौलाना साहब ख़ुद भी अपने दीगर इंटरव्यूज़ में और उसके साथ साथ आपने देखा होगा कि तकरीरों में उनके जो लबो लहजा है उसमें मज़ीद सख्ती आ रही है, और ये सख्ती जो है ये डायरेक्टेड है, जाहिर सी बात है, एस्टैब्लिशमेंट की तरफ। इसमें वो कोई लगी लिपटी बात ही नहीं करते, और वो ये नहीं कहते कि ऐसा होगा या वैसा होगा या हमसे डायलॉग करें या ऐसा करें। वो ये कहते हैं कि जी हम तो आपके इस जाली मैंडेट को मानते नहीं। इसमें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के साथ, PMLN के साथ उनके कुछ अच्छे ताल्लुकात थे, वो भी बिगड़ गए, जाहिर सी बात है, क्योंकि उनको डायलॉग में शायद इंगेज किया नहीं गया। या मुझे याद है जब इलेक्शंस के बाद ये हुकूमतें बन रही थी तो ये कहा कि अब बड़ी देर की आपने मेहरबान आते आते। अब अगर आप इस तरह की रविश रखेंगे तो हमने ये कभी नहीं सोचा था, टू बी वेरी फ्रैंक, कि तहरीक इंसाफ और मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी में कभी कोई गुफ्तो शरीद हो सकती है, क्योंकि दोनों ने एक दूसरे पे इतने ज़्यादा संगीन इल्ज़ामात लगाए थे। यहूदियों की पार्टी, अल्लाह माफ़ करे, और पता नहीं क्या क्या, और जिन जिन लक़बों से नवाजा गया मौलाना साहब को PTI की तरफ से जलसों में बाकायदा ये बोलकर, जब वो भूल कर आगे बढ़ सकते हैं तो क्या मफाहमत की सियासत में कोई गुंजाइश है? या तहरीक इंसाफ के लिए अब जो दरवाज़ा वो खटखटाना चाह रहे थे वो तो बंद नज़र आ रहा है, और वहाँ से वाज़े तौर पर यह भी पॉलिसी नज़र आ रही है कि अब डील तो छोड़ें, ढील भी नहीं दी जाएगी जो पिछले अरसे से शायद दी जा रही थी। ये 9 मई के हवाले से मैं बात कर रही हूँ। पिछले हफ्ते में जो डेवलपमेंट्स हुई हैं बड़ी शदीद संगीन डेवलपमेंट्स हैं, और वाज़े तौर पर स्टैब्लिशमेंट तहरीक इंसाफ के आमने सामने। अब तहरीक इंसाफ के पास ऑप्शंस क्या हैं, इस पर तो ज़ाहिर है उनसे बात करेंगे, लेकिन हमें 2 इंपॉर्टेंट गेस्ट ने ज्वाइन किया, इनफैक्ट 3 इंपॉर्टेंट गेस्ट हमें ज्वाइन कर। सहर कामरान साहिबा बात करेंगी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की तरफ से, और हुकूमत का मौक़िफ़ बयान करेंगी और ये बताएंगी कि हुकूमत किस तरह इन पॉलिटिकल पार्टीज़ को इंगेज कर सकती है, क्योंकि इस वक्त जो डायर इकनॉमिक सिचुएशन है उसमें IMF का प्रोग्राम, उनकी टीम आ चुकी है, बातचीत शुरू हो चुकी है, प्री बजट सेमिनार हो चुका है, और जो फाइनेंस मिनिस्टर है वो ये कह रहे हैं कि हम, जाहिर सी बात है वो एक अलग टॉपिक है, उस पर हम बाद में बात करेंगे, बट द पार्ट दैट इज रिलेटेड टू द इकोनॉमी, द पॉलिटिक्स ऑफ पाकिस्तान इज कि IMF ये कह रहा है कि पाकिस्तान में इंतखाबात के बावजूद बरकरार सियासी बेयकीनी की निशानदेही कर रहा है, और वो ये कह रहा है कि जब तक ये रहेगी, यानी कि जाहिर सी बात है एक बड़ी ऑपोजिशन तो है ना, अगर धरने होंगे, फिर रोड ब्लॉक्स होंगे, एहतजाज होगा, तो एक अनप्रेसिडेंटेड सिचुएशन रहेगी जो 2014 से आई थिंक कंटिन्यूड। शोएब शाहीन साहब सीनियर रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमें ज्वाइन करेंगे, और मुफ्ती के मौलाना फजल रहमान साहब की पार्टी के सीनियर तरीन रहनुमाओं में आपका शुमार होता है। बहुत बहुत शुक्रिया। अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू द शो। मुफ्ती किफ़ायतुल्लाह साहब, गुफ्तगू का आगाज़ आपसे ही कर लेती हूँ। ये जो हुकूमत मुखालिफ जमातों का अहम इजलास हुआ है, इसका लाएअमल तो जाहिर सी बात है आने वाले दिनों में पता चलेगा, लेकिन इतना सख्त लबो लहजा तकरीर में, और बहुत सारे ऐसे हिस्से थे जो मुझे सेंसर करने पड़े, लेकिन जाहिर सी बात है ऑब्वियसली बहुत मोहतात होकर हमने बात की। मौलाना साहब तो सियासत के बादशाह है, उनकी बहुत बड़ा एक वोट बैंक है, वो कर सकते हैं, लेकिन हमें सोच समझ कर बात करनी होती है। उन्होंने DG ISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस में भी बड़ी तनकीद की कि 3 घंटे बोलते रहे, पता नहीं क्या बोलते रहे। बहरहाल मतलब है सारा का सारा जो रुख है वो एस्टैब्लिशमेंट की तरफ है। अब शुरू में तो आपसे जब बातचीत हो रही थी तो आप ये कह रहे थे कि भाई वो हमें इंगेज क्यों नहीं करते, हमसे बात क्यों नहीं करते, हमारी बात क्यों नहीं सुनते, लेकिन लगता ऐसा है कि उन्होंने कुछ जमातों के लिए अपने दरवाजे पे ताला लगा लिया है, तो शायद उनमें से आप भी एक हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जसमीन, आपका शुक्रिया। हमारा मसला जरा अलग है ना, हमें जरा अलग सुना और देखा जाए जी। हम इस मुल्क में आईन की बात करते हैं
अपनी हुक्मरानी और अपने सीटों की बात नहीं करते, न किसी और की करते हैं। आईन एक मुकद्दस दस्तावेज है कुरान और सुन्नत के बाद। जो हम मुख्तलिफ ख्याल लोग होते हैं, मुख्तलिफ सुबूने रहते हैं, मुख्तलिफ ज़बानें बोलते हैं, मुख्तलिफ तहजीब और कल्चर के लोग होते हैं, ख्यालात भी मुख्तलिफ होते हैं, तो ये आईन हमें बांधता है आपस में। ये एक मिसाक मिली है, ये हम सबको यकजा रखता है। लेकिन जब ये आईन नहीं रहेगा और उस पर ताकतवर लोग अमल नहीं करेंगे तो फिर तो मुल्क की सलामती के लिए खतरा बन जाएगा। हमारा मसला ये है कि मुल्क के ताकतवर लोग आईन को नहीं मानते। आईन का मानना किस तरह होता है कि आप साफ और शफाफ इलेक्शन करें। साफ और शफाफ इलेक्शन के नतीजे में कौम जिन लोगों को हुकूमत देती है उनको दे दी जाए। इसलिए कि इन तमाम चीज़ों को आपने एक साथ देखना है, अलग अलग नहीं। अगर आप मईशत की बात करेंगे तो मईशत जुड़ी ही अमन के साथ। लेकिन मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब, वो तो आपकी बातें सारी दुरुस्त है, लेकिन मुझे अब मैं समझ रही हूँ कि आप आईन की बात कर रहे हैं, कानून की बात कर रहे हैं, आप सीटों की बात कर रहे हैं, आप मैंडेट की बात कर रहे हैं, तो बाकी जो तहरीके इंसाफ है के कैंडिडेट्स हैं वो भी तो यही बात कर रहे हैं ना। लेकिन वो उसके साथ एक और बात भी कर रहे थे कि हम बात करना चाहते हैं, बात हो सकती है, और अभी भी वो यही कह रहे हैं। लेकिन दूसरी तरफ से जवाब ये आ रहा है कि ना डील देंगे ना ढील देंगे, और ये 9 मई के रेफरेंस में भी बात हो रही है और वैसे भी बात हो रही है। तो ये आपका जो आपने इत्तेहाद किया है, इसको मतलब किस तरफ जाता देखूं मैं? जिसमें मेरी बात जरा पूरी हो जाए, इसमें इंशाल्लाह कौम की खैर है ना। अब 2018 में भी हमारा मैंडेट चोरी हो गया था, ठीक है, तो हमने एक मुरव्वत को पढ़ता था, लेकिन अगले फरीक ने तो वो मुरव्वत का ख्याल ही नहीं रखा। इस दफा भी हमारा मैंडेट चोरी। हमारी रविश ऐसी है कि मैंडेट चोरी हो जाता है, बिल्कुल जीता दलेरी में वो कोई हया नहीं करते और इस तरह अपना फैसला ठोसते हैं। थोड़ी देर बाद कुछ जेली हुकूमत आ जाती है, फिर कहते हैं जी मिट्टी पाओ, ये अब मईशत का मसला है, इसको छोड़ दो, अब मुल्क के लिए जमहूरियत जरूरी है और इस सिस्टम को चलाना जरूरी है। ये हमारा मसला नहीं है। देखिए, आपका और हमारा झगड़ा था प्लाट में, प्लाट का झगड़ा था और उसके बाद हमारी लड़ाई हुई तो आपने हमारा सर फोड़ दिया। अब सर फोड़ने के बाद आप हमसे रिश्ते की बात करते हो, मोहब्बत और प्यार की बात करते हो, तो फिर हम कहेंगे वो जो सर हमारा फोड़ा था उसका क्या हुआ। सबसे पहले आप अपनी बुनियाद ठीक करें। आप जो दीवार आप बना रहे हैं वो दीवार की बुनियाद ठीक नहीं है। सर, ये तो मैं 70 साल से सुन रही हूँ, जब हिस्सा मिल जाता है तो ठीक होता है, जब हिस्सा नहीं मिल जाता तो आईन और कानून की बालादस्ती की बात आ जाती है। मेरी तो बिल्कुल समझ से सियासत बाहर हो चुकी है, इसलिए कि कल तक के दुश्मन, मतलब है आज आप उनके साथ इत्तेहाद बना रहे हैं तो कुछ भी हो सकता है ना इस मुल्क में। अगर आपको आपका हिस्सा मिल जाता तो इसके फिर आप कानून और आईन की बात ना करते शायद। मेरे ख्याल में आपने जिस आदमी को बुलाया है उसके साथ तो ये बात मुनासिब नहीं है। ये आप पीपल्स पार्टी से कह दें, ये आप पीटीआई से कह दें, ये आप मुस्लिम लीग नून से कह दें। ठीक, कल मुस्लिम लीग नून और हमारा मौक़िफ़ एक था, आज क्यों जुदा हो गया, उनको हिस्सा मिल गया। और कल पीपल्स पार्टी का मौक़िफ़ अलग था और आज ठीक हो गया। ये जो पीटीआई है आज कहती है हमारा मौक़िफ़ ठीक है, कल गलत था। इसका मतलब ये तीनों जमातों को कुछ मिल जाता है तो उसको दादली शुमार नहीं करते हैं, और कुछ नहीं मिलता तो दादली। हम तो कल भी दादली के खिलाफ थे, आज भी दादली के खिलाफ है। हमारे बाद में बारे में ये बात की जाए। मुफ्ती साहब, ठीक है सर, गुफ्तगू आगे बनाती है, ठीक है आप दादली से हमें मुतमईन कर दें और हमें किसी से डायलॉग नहीं करने। हम पीटीआई नहीं है, हमने किसी से डायलॉग नहीं, बैक डोर न सामने डोर, न देर हुई ना में ताखिर हुई, ना हमें गवर्नरी चाहिए ना हमें हुकूमत चाहिए। हमें इस आइन को असली हाल में बाहर करना चाहिए। हम तावीज बनाकर ये आइन घोल कर इनके मुंह में डालेंगे और इनको इंशाअल्लाह आइन का पाबंद बनाएंगे और हमारी ये तारीख अगर नहीं मानेगी शाहीन साहब की तरफ जाए। अच्छा सर, इनकलाब की तो हमने बहुत बातें सुनी है, लेकिन चले आप शोएब शाहीन साहब की तरफ चले जाते हैं, सीनियर रहनुमा तहरीक इंसाफ के। आपकी तरफ वापस आऊंगी किफायतुल्लाह साहब, आपकी तरफ वापस आऊंगी, लेकिन मैं शोएब शाहीन साहब आपसे ये पूछना चाहती हूँ कि एक साउंड बाइट है, आप इसको ऑन करते हैं या नहीं करते मुझे नहीं पता। ये फवाद चौधरी साहब की गुफ्तगू है, ये सुन लेते हैं तो फिर उसके बाद डायरेक्शन तय करेंगे कि आखिर आप बात करना किससे चाहते हैं।
اور اب آپ کرنا بھی چاہتے ہیں یا نہیں؟ کیونکہ جن سے آپ بات کرنا چاہتے ہیں وہ تو ظاہر ہے آپ سے بات نہیں کرنا چاہتے، تو معاملات بہت زیادہ خراب ہو گئے ہیں. تو یہ کیا ایک طرح کا پاور پریشر ڈیولپ کرنے کے لیے یہ کہا جا رہا ہے کہ اگر ہماری بات نہیں سنی تو پھر ہم یہ بھی کر سکتے ہیں؟ دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ فواد چودھری صاحب کی بات ہے، وہ ہماری پارٹی کا حصہ نہیں ہے. کوئی بھی پولیٹیشین جو بات کرے گا ظاہر ہے ہم اس کے پابند تو نہیں ہیں، باقی ہم نے فیصلہ خود کرنا ہے. صحیح. دیکھیں، نواز شریف کی گڈ ول اس دن آئے گی جس دن وہ اپنا حلقہ چھوڑے گا، جس دن وہ اپنی بیٹی کا حلقہ چھوڑے گا، جس دن وہ اپنی پارٹی کو یہ کہہ دے گا کہ یہ جو کٹ پتلیوں بن کے آپ مسلط ہوئے ہیں، قوم کے اوپر 17 سے 18 سیٹیں انہوں نے نہیں جیتی، اور مسلط ایسے ہوئے ہیں کہ جیسے فیڈرل میں اور پروونشل گورنمنٹ میں وہ یہاں آ کر بیٹھ گئے ہیں، جبکہ ان کو عوام نے ٹھکرا دیا ہے اور ریجیکٹ کر دیا ہے. لیکن جب تک وہ اپنے طرز عمل سے نہیں ثابت کرتے اس وقت تک تو ان سے بات چیت کرنا اور سوچنا بھی میں سمجھتا ہوں گناہ ہے پی ٹی آئی کے لیے. دوسری بات دیکھیں، ہم گورنمنٹ سے بات کریں یا جس سے بھی بات کرنا ہے، ہمارا مطالبہ کیا تھا پہلے دن سے 8 فروری سے؟ بھائی ایک جوڈیشل کمیشن بنا لو، سچ آپ کے سامنے آ جائے. 180 سے زائد سیٹیں ہم نے جیتی ہیں، پورے میڈیا نے دکھایا. رات کو 12 بجے چیف الیکشن کمشنر کہیں مخصوص جگہ پہ نامعلوم مقام پہ چلا جاتا ہے، 3 گھنٹے بعد واپس آتا ہے، رزلٹ رک جاتا ہے، رکنے کے بعد سارے رزلٹ چینج ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آج بھی اس بات پہ کسی کو کوئی شک و شبہ نہیں ہے، یہ ساری سیٹیں ہم جیتے ہوئے ہیں. جو ایک مینڈیٹ چور شخص ہوتا ہے اس کے ساتھ کیا بات کریں گے؟ یہ تو ایسے ہی ہے کہ جیسے کوئی آپ کے مکان پہ قابض ہو جائے، کوئی ڈاکو آ جائے اور آپ اس کو ہمیں کہا جائے کہ جائیں جی ڈاکو سے بات کریں، آپ پیار محبت کی باتیں کریں، شاید مال غنیمت میں سے یا اس حصے میں سے جو آپ کا مال لوٹا گیا ہے اس میں سے کچھ حصہ آپ کو واپس مل جائے. یہ طرز عمل تو ہمیں کسی صورت قابل قبول نہیں ہے. اچھا، یہ طرز اس ملک عمل کو ہے اگر کس کا؟ بہتری کی طرف لے کے جانا ہے، پہلے تو یہ ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں نا، یہ طرز عمل ہے کس کا؟ دیکھیں، کون ہے مینڈیٹ چور؟ اسٹیبلشمنٹ نے الیکشن کمیشن کے ساتھ مل کے، ریٹرننگ آفیسرز کے ساتھ مل کے ان کٹ پتلیوں کو مسلط کیا ہے جو ریجیکٹڈ لوگ ہیں، جن کو عوام ریجیکٹ کر چکی ہے، جس کی 17 سے 18 سیٹیں نہیں ہیں. مجھے بتائیں کہ کون سا میاں جاوید لطیف کیا کہتا ہے؟ ہاں جی، جب میں کہتا ہوں میرا حلقہ کھولو، وہ کہتے ہیں نواز شریف کا حلقہ کھول دیں گے. کس کو نہیں پتا؟ پورے میڈیا کو پتا ہے. ان تک ای ایم ایس سسٹم جو تھا اس میں پریزائڈنگ آفیسرز نے وہ سارے فارم 45 ڈالے اور وہ الیکشن کمیشن ساتھ ہی وہ میڈیا کو دیتا رہا. 12-1 بجے تک 2 بجے تک سارا ریکارڈ ان تک آ چکا تھا. ٹھیک سر، یہ ساری باتیں شعیب صاحب، کین وی موو فارورڈ؟ بیکاز یہ ساری باتیں اسٹیبلش ہو گئی ہیں، ان پہ ہم بے تحاشا شوز کر چکے ہیں، بات کر چکے ہیں، اور یہ اسٹیبلش فیکٹ ہے کہ دس از دا ڈیمانڈ، الٹیمیٹ ڈیمانڈ آف پی ٹی آئی، جو وہ یہ کہہ رہے ہیں، اور آپ سپریم کورٹ میں ریفرنسز بھی داخل کرنا. اچھا، ایک چھوٹی سی بات دوبارہ سے کلیئر کر دیجئے گا، فواد چودھری کا اب تحریک انصاف سے کوئی تعلق نہیں ہے اور ہوگا بھی نہیں؟ دیکھیں، ابھی کوئی تعلق نہیں ہے، اور جب تک عمران خان صاحب باہر نہیں آتے تب تک یہ جو بھی لوٹے بنے تھے یا جن حالات میں بھی جو چھوڑ کے گئے تھے ان کا پی ٹی آئی سے کوئی تعلق نہیں ہے اور کوئی ان کا مستقبل نہیں ہے پی ٹی آئی کے اندر. ہاں، اور اگر خان صاحب آ گئے اور ان کے کنڈکٹ کے بارے میں خان صاحب نے فیصلہ کیا اور وہ فیصلے کے بارے میں بھی وہ ان کا جو بھی طرز عمل یا جو حکم آئے گا، لیکن وہ پھر پچھلی لسٹ میں جا کر، ورکرز کی لسٹ میں جا کر بیٹھیں گے. یہ نہیں ہو سکتا کہ عوام مارے کھائے، کارکنان بیچارے جیلوں میں پڑے رہیں، سڑتے رہیں، اور لیڈران جو ہیں وہ ڈر کے مارے یا جا کر عیاشیاں کریں اور جب دل کرے آ کر کے پھر وہ واپس آ جائیں. اس طرح نہیں ہوا کرتا. یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، یہ تو بالکل پرنسپل سٹینڈ سے ریزسٹنس کر رہی ہے. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں آپ، یہ بات آپ کی بالکل پرنسپل سٹینڈ پہ ہونی چاہیے کہ لوٹوں کے لیے اب کوئی گنجائش نہیں ہونی چاہیے، اسپیشلی جو برے وقت میں بھاگے. لیکن یہاں سے ایک چھوٹا سا سوال یہ بن جاتا ہے، اور آپ جیسے لوگ جو کہ ایکچولی پولیٹیکلی ٹرینڈ نہیں تھے لیکن برے وقت میں آپ نے نہ صرف ساتھ دیا بلکہ آپ کھڑے بھی رہے. اب میں ایک چھوٹا سا سوال آپ سے یہ کر لیتی ہوں کہ شیر افضل مروت صاحب کو کیوں سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے؟ وہ یہ کہتے ہیں کہ میں نے اس وقت ساتھ دیا، اینڈ دیٹس ٹرو. انہوں نے کافی دھڑلے سے بات کی، کافی ریپرزنٹیشن کی، جلسے بھی کیے، مارے بھی کھائیں، پھر وائی آر یو ان کو کیوں سائیڈ لائن کیا جا رہا ہے؟ سعودی عربیہ والی سٹیٹمنٹ پہ، یا کہ آپ کی پارٹی کے اندر بہت ساری گروپنگ ہے؟ نہیں، کوئی گروپنگ نہیں ہے، اور عمران خان صاحب بہت ساری غلطیاں ان کی پہلے بھی معاف کر چکے ہیں. دیکھیں، آپ ایک بڑی مشکل سے نیریٹو بلڈ کرتے ہیں، اور وہ نیریٹو آ کر کے اگر کوئی کمپرومائزڈ کوئی بھی ہمارا لیڈر یا
انڈسپلنڈ یا جان بوجھ کے اگر آ کر کے اس نیریٹو کو تباہ و برباد کرتا ہے. دیکھیں 4 چیزیں سامنے آئی ہیں جو میں سمجھتا ہوں، میرے نالج میں بہت زیادہ چیزیں نہیں ہیں. ظاہر خان صاحب نے یہ فیصلہ کیا ہے اور خان صاحب ہی بہتر جانتے ہیں، اور عمر ایوب صاحب نے اس کو انڈورس کیا آ کر کے، اور الوی صاحب تھے اور ان کو پریس کانفرنس بھی کی اور شوکا نوٹس بھی دے دیا ہے. اور خان صاحب کا یہ حکم تھا کہ پولیٹیکل کمیٹی سے نکال دیں، نکال دیا گیا. خان صاحب کا ہی یہ حکم تھا کور کمیٹی سے نکال دیں، نکال دیا گیا. خان صاحب کا ہی حکم تھا شوکا نوٹس دے دیں، وہ دے دیا گیا. دیکھیں بات یہ ہوتی ہے کہ اگر آپ ایک سیٹ حاصل کرنے کے لیے ہیونگ ریسپیکٹ اگر خواجہ آصف کے پاس چلے جاتے ہیں، یوسف رضا گیلانی کے پاس چلے جاتے ہیں، اگر آپ وداؤٹ کوئی بیسس کے اگر آپ سعودی پارٹی پالیسی کی وائلیٹ کرتے ہیں، سعودی عرب کے خلاف آپ سٹیٹمنٹ دے دیتے ہیں، جو کہ ہمارا برادر اسلامی ملک ہے، اس نے ہمیشہ ہمارا ساتھ دیا ہے، اور عمران خان صاحب کے اور شہزادہ سلمان کے درمیان بہت اچھے ریلیشن شپ ہیں. اور پھر آپ کبھی کہتے ہیں کور کمیٹی میں غدار بیٹھے ہیں، کبھی کوئی ایسی بات کر دیتے ہیں کہ حامد خان غلط ہے، کبھی کہتے ہیں شبلی فراز غلط ہے، کبھی کہتے ہیں عمر ایوب غلط ہے، کبھی کہتے ہیں شعیب شاہین غلط ہے. مطلب یہ دیئر شوڈ بی سم اینڈ. اگر آپ نے پارٹی کو نقصان پہنچانے کے لیے پارٹی کے اندر ہیں تو ظاہر خان صاحب سے بہتر تو کوئی نہیں جانتا نا. بڑے بڑے ترم خان ہمارے پارٹی میں تھے، جہانگیر ترین سے لے کر پرویز خٹک تک، وہ جب پارٹی سے نکلے آج 0 ہو گئے ہیں، نام لینے والا کوئی نہیں ہے. شعیب شاہین صاحب آپ کی طرف گفتگو میں واپس تو اچھی بات ہے، لیکن ٹھیک ہے میں گفتگو آپ کی طرف واپس لے کے آؤں گی. سحر کامران صاحبہ، حکومت اس کو کس طرح دیکھ رہی ہے؟ آپ لوگ بار بار کہتے ہیں آئیں جی ڈائیلاگ کریں، آئیں جی ڈائیلاگ. کس سے ڈائیلاگ کرنا ہے؟ کون آپ سے ڈائیلاگ کرے گا؟ وہ تو آپ کو کہہ رہے ہیں مینڈیٹ چوری کیا ہے. یہ تو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ ڈیل کر کے گن میں آئے ہیں، ان کو تو اتنی بھی سیٹیں نہیں ملی جتنی یہ کلیم کر رہے ہیں. جیسمین بات یہ ہے کہ آج جو سچویشن ہے نا، میں کہوں گی اتنی آلودہ کر دی ہے ہماری پولیٹیکل انوائرمنٹ، اس پہ دیکھنا ہوگا کہ کس کی کیا ذمہ داری ہے. شعیب شاہین صاحب ابھی کہہ رہے تھے کہ ڈاکہ ڈالا مینڈیٹ پہ، تو شعیب شاہین صاحب 2018 کے ڈاکے پہ معافی مانگ لیں. آپ کہتے ہیں ہم نے غلط کیا تھا آر ٹی ایس سسٹم بٹھا کے، آپ بھی کہیں کہ ہم نے غلط کیا تھا مینڈیٹ چوری کر کے. آپ نے 35 پنکچر کو بھی تو کہا تھا نا کہ ایک بیان تھا، سیاسی بیان تھا. 2014 کے دھرنے پہ جو ملک کو نقصان پہنچایا، یقیناً وہ بھی آپ کا جو ہے غلط بیان تھا کہ ہنڈی سے پیسہ بھیجو. یقیناً کوئی محب وطن لیڈر سے کبھی نہیں کہے گا. وہ بھی ایک غلط بیان تھا کہ جو ہے بل جلا دو. وہ بھی ایک غلط اقدام تھا کہ آپ جو ہے پارلیمنٹ پہ پی ڈی پی پہ حملہ کر دو. اور 9 مئی کے زخم تو ابھی تک تازہ ہیں کہ 9 مئی کے واقعات پہ آپ کہتے ہیں ہم معافی نہیں مانگیں گے. بات یہ ہے کہ آپ کا رویہ کیا ہے. ہم تو پھر بھی کہہ رہے ہیں کہ آئے بات چیت کریں، کیونکہ ہماری کوئی خاندانی دشمنیاں نہیں ہے. پاکستان کے لیے ہمیں بیٹھنا ہے. جب پی ٹی آئی حکومت میں تھی تب بھی ہم یہ کہتے تھے قومی سلامتی کے معاملے میں آئے بیٹھیں، اکانومی پہ آئے مساق کی معیشت سائن کریں، آئے کشمیر کے ایشو پہ بیٹھیں. لیکن آپ تو بھی یہ کہتے تھے کہ ہم کسی کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہیں ہیں، ہم کسی کو جیل میں ڈالیں گے، کسی کو جو ہے گھر کا کھانا نہیں دیں گے، کسی کی خواتین کو گرفتار کریں گے، فریال تارکور صاحبہ کو عید کی رات جیل منتقل کریں گے، فیملی کو ملنے نہیں دیں گے، مریم نواز صاحبہ کو گرفتار کریں گے ان کے والد کے سامنے. دیکھیں آپ نے ایک ایسا ماحول بنایا جو ٹاکسک تھا جب آپ حکومت میں تھے. جب آپ حکومت آپ کے پاس ایک نو کانفیڈنس موو ہوئی تو آپ نے کہا کہ میں وزیر اعظم نہیں رہا، پوری پارلیمان کی نفی کر دو، تو پارلیمان سے استعفیٰ دے دو، 2 چلتی ہوئی صوبائی حکومتیں وہ گرا دو. اب مسئلہ یہ کہ اب الیکشن ہوئے، اور یہ مجھے نہیں سمجھ جاتا ہے کہ یہ کہاں سے گمان ہوتا ہے کہ ساری نشستیں ایک جماعت نے جیتی ہیں، جیسے باقی کسی جماعت کا کوئی وجود ہی نہیں ہے. آپ دیکھیں نا انہوں نے نہیں ہے، وجود ہے. وہ یہ نہیں کہہ رہے کہ آپ کا وجود نہیں ہے، وہ یہ نہیں کہہ رہے. دیکھیں نا مفتی کفایت اللہ صاحب نے بھی کہا یہ بات تو آپ پیپلز پارٹی سے پوچھیں. جیسے میں نے جب ان سے کہا کہ ڈیل کی بات کی نا میں نے، یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیٹھنے کی بات کی، تو انہوں نے کہا یہ پیپلز پارٹی سے پوچھیں نا جنہوں نے سارے آئینی عہدے بھی لے لیے اور سب کچھ لے لیا ہے. اور ایک منٹ جیسے مجھے بتائیں کہ کے پی کے اندر پیپلز پارٹی نے تو سیٹیں نہیں لی نا. ٹھیک ہے، مسئلہ یہ ہے کہ جہاں پہ آپ کے انٹرسٹ کنورج کرتے ہیں وہاں اصول کمپرومائز ہو جاتے ہیں. وہاں پہ آپ کہتے ہیں کہ جی اب ہم ساتھ بیٹھیں گے. مطلب پیپلز پارٹی نے تو، ہم آج بھی مولانا صاحب کا احترام کرتے ہیں، کل بھی احترام کرتے تھے، وہ ایوان میں آئے ہیں، سب نے اپنی نشستوں سے اٹھ کے ان کے پاس جا کے ان کو ویلکم کیا ہے. ماشاءاللہ وہ ایک تجربے کار سیاستدان ہے.
अब इज्जत और वकार उनकी जो है और सब उसका एहतराम करते हैं। अब मसला ये है कि आप जो है आपको किसने कहा था कि आप आए और बातचीत में शामिल ना हो? आपको अप्रोच तो सबने किया था ना, आपने अपना एक अलग किबला रखा। अब आप कहते हैं कि जी ओहदे ले लिए। देखिए पीपल्स पार्टी को मैंडेट मिला, पीपल्स पार्टी का मैंडेट इतना नहीं था कि हम जो है हुकूमत बना सकते थे, तो हमने ये कहा कि हम पार्लियामान में बैठेंगे। जैसे हम 2018 में हमारे तहफ़्फ़ुज़ात के बावजूद हमने आके पार्लियामेंट में बैठे, जैसे हमने बहुत कुर्बानियां दी हैं जमहूरियत के लिए। हम इस सिस्टम की कंटिन्यूटी चाहते हैं, हमारे पास इक़्तिदार हो या नहीं हो। अगर आज पीपल्स पार्टी आईनी ओहदे लिए हैं तो पाकिस्तान की सालमियत, वक़ार और जमहूरी सिस्टम की बका के अलावा ये तो ठीक है कहने की बातें हैं, लेकिन जमहूरी सिस्टम की हम बात करते हैं। बहरहाल सहर एक छोटा सा वक्फे के बाद इसको गुफ्तगू को जारी रखेंगे। वेलकम बैक नाज़रीन। जैसा मुंह होगा वैसा ही थप्पड़ लगेगा। ये गुफ्तगू थी चीफ मिनिस्टर और गवर्नर केपी की। तो इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि कितना मफाहमत और कितना अवाम और कितना आइन और कितना लोगों का मतलब है ख्याल है आपको। मतलब है कि आप किसी अखाड़े में तो है नहीं, माशाल्लाह पढ़े लिखे लोग हैं, कोई तालीम भी हासिल की होगी, फिर आप एक सूबे के गवर्नर लग गए हैं, तो आपके अंदर और केपी के चीफ मिनिस्टर लग गए हैं। आप ऐसी गुफ्तगू करेंगे तो फिर आप आवाम से किस किस्म का शऊर या सोशल डेवलपमेंट की आप बात करते हैं, मतलब है उनका मेंटल लेवल आप कैसे डेवलप करेंगे? वो तो जाहिर सी बात है मज़े ले लेके इसी चीज़ को आगे बढ़ाएंगे। सहर साहिबा आप अपनी गुफ्तगू ज़रूर कंटिन्यू कीजिएगा, लेकिन मुझे उम्मीद नहीं थी कि इस तरह की गुफ्तगू आज के ज़माने में भी होगी। जैसा मुंह होगा वैसे थप्पड़ लगेगा, मुझे गवर्नर हाउस का तहफ़्फ़ुज़ करना आता है, मुझे ये करना आता है, मुझे वो करना आता है। मतलब ये क्या प्रूफ करना चाहते हैं केपी में? देखिए मैं आपको अपनी बात में कमेंट करूँ। जैसे मैं ये कह रही थी कि पीपल्स पार्टी को जो मैंडेट है उसको कहीं तो ट्रांसलेट होना था। अगर आज आसिफ अली ज़रदारी जो पाकिस्तान की यूनिटी की, पाकिस्तान खप्पे का नारा लगाने वाले, पाकिस्तान की यूनिटी का सिंबल है, अगर वो ऐवान सदर में है तो वो हर एक से मुफाहमत की बात करें। बाकी मैं गंडापुर साहब के बारे में इसलिए कोई नहीं देना चाहती स्टेटमेंट कि वो जो है बार बार कभी इस्लामाबाद पे हमले की बात करते हैं और इसी तरह के प्रोवोकिंग बयानात थी जिसने लोगों को इश्तियाल दिलाया और हमने 9 मई जैसा अफसोसनाक वाक़या देखा जिसमें हमारी शुहदा की यादगारें जलाई गई, जिसमें हमारे जो है वो मिलिट्री इंस्टॉलेशन पे हमले हुए, जिस पर रेडियो पाकिस्तान पे हमला हुआ, जिसमें कौम के असासे जलाए गए। और ये एक वाक़या नहीं था, इससे पहले अगर आपको याद हो इस्लामाबाद की ग्रीन बेल्ट भी जलाई गई। याद है मुझे। सहर कामरान साहिबा एक बात बताइएगा, ये जो 26 पेज की रिपोर्ट छाया हुई है आपने पढ़ी है? नहीं मैंने नहीं पढ़ी। अच्छा, उसका कोई खुलासा आपने पढ़ा है? नहीं जैसे मैंने नहीं पढ़ा। ओके ठीक है। मैं खाली आपसे ये पूछना चाह रही थी, अगर आपने नहीं पढ़ा तो इसमें एक यूनिक चीज जो हमें नजर आई है वो ये आई है कि जिसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की और जो आईपीपी में चला गया और जो भाग गया या जो उस वक्त इधर उधर हो गया, उनके नाम नहीं है इस रिपोर्ट में। तो ये एक बड़ी यूनिक चीज है कि वो मतलब है हम ये समझे कि उन्होंने ऑलरेडी माफी मांग ली है। देखिए बात ये है, ये तो मैं समझती हूँ हर शख्स अपने इंडिविजुअल जो उसके का किरदार था उसका जवाबदेह है। और पाकिस्तान पे हमला करना, मैं समझती हूँ पाकिस्तान के असासों पे हमला करना, इसकी कोई माफी नहीं है। अगर किसी को माफी चाहिए तो आके कौम से माफी मांगे। इसलिए कि आप मुझे बताएं कि इस तरह का इक़दाम अगर जो है हमारे किसी दुश्मन मुल्क की तरफ से होता, किसी और की तरफ से होता, तो पाकिस्तानी कौम का क्या रिएक्शन होता? क्या हम ये अफसोसनाक मनाजिर भुला सकते हैं? क्या हम ये इजाजत दे सकते हैं कल किसी को कि स्टेट विद इन द स्टेट बनाए? आप ना सिर्फ ऐलान करें, आप हमले करें, आप इश्तियाल अंगेजी करें। देखिए नेशनल एक्शन प्लान ऐसे ही एलिमेंट्स के लिए आया था जो कि पाकिस्तान के अंदर जो है इंसाइटमेंट के जरिए जो है वायलेंस करना चाहते थे। तो वायलेंस की तो कोई माफी नहीं है। या तो किसी ने वाकई माफी मांगी है ताकि कौम से माफी मांगे, अलग ऐलान माफी सर मांगे। इस मुल्क में सहर साहिबा, इस मुल्क में वायलेंस के लिए बहुत माफियां दी गई हैं। अगर आप कहें तो मैं 48 घंटे की ट्रांसमिशन कर सकती हूँ। आप की हुकूमत थी एमक्यूएम, उस वक्त की एमक्यूएम के साथ, और दिन में 40 के करीब लाशें उठती थी। तो ऐसा नहीं कह सकती आपके वायलेंस की माफी नहीं दी गई। हाँ, एक हद जब हो गई और रेड लाइन क्रॉस हो गई, जब झंडा जलाने की बात हुई,
तब आप लोगों ने फैसला किया कि अब यहां से जड़ से उखाड़ना होगा, और ये फैसला आपका भी नहीं था। आपके तो अल्लाह मरहूम रहमान मलिक साहब आके कहते थे बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड्स की लड़ाइयों में लोग मर गए हैं, जबकि अफवाज पाकिस्तान ने यह फैसला किया कि अब होगा सफाया। तो जब वो सफाया करने का फैसला करते हैं ना, फिर वो जड़ से कर ही देते हैं फैसला। तो वायलेंस बहुत हुआ बहुत वायलेंस। जनाजे उठे हैं, नहीं वो तो उठे, आपके घर से क्या, कराची के हर बहुत मुश्किल है कहना, सहर साहिबा कराची के हर घर से जनाजा उठा है। मैम आप क्या बल्दिया फैक्ट्री भूल गई हैं जिसमें 450 बंदा दिन दहाड़े को जला दिया गया था? फिर क्या किया उस वक्त हुकूमत ने? कुछ नहीं किया, छोड़ दे। मुफ्ती किफायतुल्लाह साहब मान लेते हैं कि ये सब होगा, 9 मई की को कोई नहीं भूल सकता और सजा भी दी जाएगी और सजा और जजा का अमल होना चाहिए। तो 9 मई के अंदर एक अगर सियासी जमात बैन होने जा रही है या उसके ऊपर कतखन लगने जा रही है या उसके ऊपर और सख्तियां होने जा रही हैं, तो आप उस जमात के साथ रहना पसंद करेंगे या अपनी जो ये राहें हैं आगे चल के आप जुदा करना चाहेंगे? वरना 9 मई का मलबा तो आप पे भी आ जाएगा। दो के मौलाना फजलुर रहमान साहब की खुद की मैंने स्टेटमेंट सुनी है कि वो ये कह रहे थे कि 9 मई के हवाले से उन्होंने कहा मान लें कि इलेक्शन में धांधली की या अवाम ने 9 मई का बयानिया मुस्तरद कर दिया। मौलाना फजलुर रहमान, तो 9 मई को आप डिफेंड कर रहे हैं? आप देखें हमारा मामला तो बिल्कुल आसान है ना। आप हमें 9 और 10 मई में न उठ जाएं। हम ये अर्ज कर रहे हैं धांधली हुई है ना, अब इस धांधली जिन लोगों ने करवाई है उन पर हम प्रेशर डाल रहे हैं कि आइंदा धांधली न करें, ठीक, और ये धांधली ज्यादा हुकूमतों को चलता करें, तो उसके लिए हम बहुत सारे दलाइल देंगे। तो एक हमारी ये है कि आपने 9 मई का बयानिया बनाया और लोगों ने आपका जो 9 मई का मुजरिम था और मुलजिम था, लोगों ने उसको वोट दिए। लोगों ने वो 9 मई के वाकयात के मुलजिमान को वोट दिए हैं। जब उनको वोट दिए तो बयानिया दफन हो गया। इसका माना यह है कि आपको आईन की तरफ आना होगा और किसी को टारगेट नहीं करना होगा। हम धांधली की बात करते थे, धांधली की बात करते हैं, हमारा मैंडेट चोरी हो गया है, हमें पीटीआई के साथ न जोड़ा जाए। हमारी बहुत सारी बातें एक हैं, इसलिए कि सियासत में कोई हरफ आखिर नहीं है, लेकिन पीटीआई चाहती है कि हम एस्टेब्लिशमेंट से बात करें और हमारा ऐसा कोई इरादा नहीं है, हम बात नहीं करना चाहते। शुरू के अंदर हमें मनाने के लिए पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग उनके अहबाब लगे हुए थे। हमने कहा नहीं भाई हम नहीं मान, बहुत बड़ी गलती है। तो हम एक इस्लाह की तरफ जा रहे हैं कि 2018 के अंदर हुआ, 2024 में और ज्यादा हुआ, इसकी इस्लाह कौन करेगा? अब ये तो कोई हल नहीं कि वाकिफ हो गया महीने के बाद को मिट्टी पाओ जी, अब मईशत की बात करो, इसको छोड़ दो। नहीं, एक जुर्म मौजूद है, एक गलती मौजूद है, उस गलती को ठीक करने के लिए हम निकले हुए। जो भी हमारे साथ आए चले। वो शायर कहते हैं ना, अब जिसके जी में आए वही पाए रोशनी, हमने दिया जला के सरे आम रख दी। बहुत खूब, ये भी बहुत अच्छा किया आपने। शुएब शाहीन साहब, मैं ये पूछना चाहती हूँ कि आप लोग बात कर रहे थे कि हम बात करना चाहते हैं, बहुत सारे लोगों ने कहा हम बात करना चाहते हैं, बात करने का दरवाज़ा, और मैं मानती हूँ कि बात करने का दरवाज़ा सियासत में कभी बंद नहीं होना चाहिए और होता भी नहीं है। अमूमन पॉलिटिकली जो मोटिवेटेड पार्टीज होती है वो डायलॉग ही करती हैं। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप ना पीपल्स पार्टी को मानते हैं ना एमक्यू, ये तीनों पार्टीज तो रऊफ हसन साहब मेरे प्रोग्राम में भी कह चुके हैं भाई कि इन 3 पॉलिटिकल पार्टीज से तो कोई बात नहीं हो सकती ना। तो अब सवाल ये पैदा होता है कि आप बात जिससे करना चाहते थे, अब वो ये कह रहे हैं कि हम बात नहीं करना चाहते, बल्कि अब उनका रवैया सख्त भी हो गया है और ये कह रहे हैं कि जो 9 मई का जो सानिया था ना, उसके अंदर जो इन्वॉल्व है उसको कड़ी से कड़ी सजा दी जाएगी। देखें, पहली बात तो आपको बता दूं कि ये आपके मेरी आवाज दोबारा वापस आ रही है, किसी को कहें कि उसको ठीक कर लें। जी ठीक है। एक बात तो तयशुदा है कि भाई 9 मई के बाद जितने मजालिम हमने सहे हैं, जितने जराइम की आमाजगाह बना दिया था आईजी पंजाब ने और पूरे पाकिस्तान में एस्टेब्लिशमेंट ने हमारे लोगों को उठाया, मारा, तशद्दुद किया, घर तोड़े, चादर चारदीवारी की पामाली की, खवातीन पे तशद्दुद किया, बच्चों को उठाया, जो कुछ ये कर सकते थे वो किया। बेसिकली ये एक ड्रामा रचाया गया था 9 मई का। ये पीटीएम
یہ رانا ثناء اللہ کی زیر قیادت اور اسٹیبلشمنٹ کی ملی بغت تھے. کیوں کہ لندن ایگریمنٹ کے حصے کے 3 انگریڈینٹس تھے. نمبر 1 پارٹی ڈسمینٹل کیا جائے گا, جس کو 9 مئی کا فالس فلیگ آپریشن کا ڈرامہ مچا کے اس کے ذریعے سے انہوں نے پارٹی ڈسمینٹل کرنے کی کوشش کی اور پریکٹیکلی وہ اپنے کاغذوں میں ڈسمینٹل کر چکے تھے. جہانگیر ترین پتہ نہیں کہرے بندے اٹھائے, پرویز خٹک اٹھا کر کے سائڈ لائن کر دیا اور وہ بنائی تھی کنگز پارٹیاں پرویز خٹک کی صورت میں یا جہانگیر ترین کی صورت میں, آئی پی پی کی صورت میں, وہ سارے فلاپ ہو گئے. پھر انہوں نے اس کی آڑ میں ہمارے لوگوں کو الیکشن نہیں لڑنے دیا, لوگوں پہ تشدد کیا, لوگوں کو اٹھایا, پارٹیاں تبدیل کرائیں. پھر اس کے ساتھ ہمیں بلے کا نشان چھینا گیا اور اس کے ساتھ ساتھ صرف نشان نہیں چھینا گیا بلکہ اس کے ساتھ ہمیں نہ پولنگ ایجنٹس ہمارے راتوں کو اٹھا لیے, نہ ہمیں الیکشن میں جلسہ کرنے کی اجازت تھی. شعیب شاہین صاحب یہ بات تو درست ہے, لیکن آپ کے اوپر جو الزام ہے اس الزام کی نوعیت کو بھی تو سمجھنے کی کوشش کریں. میں اسی پہ آ رہا ہوں, میرا اسی پہ آ رہا ہوں. سر ایک چھوٹا سپلیمنٹری کوشچن سن لینا. نہیں الزام نہیں ہے, وہ یہ کہتے ہیں کہ ہمارے پاس کمپلیٹ سر یہ جو ابھی 26 پیج کی رپورٹ آئی ہے نا, اس میں یہ کہا گیا ہے کہ ہمارے پاس کمپلیٹ ایویڈنس موجود ہے, irrefutable ایویڈنس موجود ہے ان لوگوں کے ناموں کے ساتھ. سر سن لیں, ان کی ٹویٹس کے ساتھ, واٹس ایپ میسیجز کے ساتھ, باقاعدہ ایک پروپیگنڈا کی مشین کو بنایا گیا, چلایا گیا, اس پہ کام ہوتا رہا. خان صاحب نے ایک نیریٹو بنایا, ان کے ساتھ ان کے ساتھیوں نے ایک نیریٹو بنایا اور اس کا صرف ایک ہی مقصد تھا. اس کا مقصد یہ تھا کہ افواج پاکستان کی سینئر قیادت پر پریشر ڈالنا تاکہ جنرل آصم منیر صاحب کو ہٹایا جا سکے. دیکھیں پہلی بات تو یہ ہے کہ اگر ہٹانے کا اختیار ہمارے پاس ہوتا تو ہم سب سے پہلے شاید باجوہ صاحب کو اس زمانے میں ہٹا دیتے. اس وقت تو ہمارے پاس اختیار تھا نا, ہم نے نہیں ہٹایا, حالانکہ وہ ساری قسم کی وہ اس مینوپولیشن میں شامل تھے. نمبر 1. نمبر 2, اگر ہم نے تشدد کرنا ہوتا تو 4 نومبر کو جس دن عمران خان پہ حملہ ہوا ہم اس دن کر دیتے. نمبر 3, اگر ہم نے تشدد کرنا ہوتا تو جو ہمارے لوگوں پہ تشدد 18 مارچ کو ہوا اور عمران خان کو مرڈر کرنے کی کوشش ہوئی, وہ سب آپ کے سامنے ہیں, وہ ہم اس دن کر دیتے. بھائی ہم نے ایک گملہ نہیں ٹوٹا جب تک ہمارے زمانے میں جو بھی جلسے ہوئے, پروگرام ہوئے ہمارے, بلکہ لوگوں کو شہید کیا گیا. اچھا اب آپ آ جاتے ہیں 9 مئی کو. اب مجھے ایک بات بتا دیں, 9 مئی کو ارلی ان دی مارننگ جب وہ نکلتے ہیں خان صاحب عدالت میں آنے کے لیے, عدالت کی تحویل پہ تھے, عدالت میں سرنڈر کر چکے تھے, عدالت ضمانت ان کے پاس لگی ہوئی تھی, وہ تھم امپریشن کے پروسیس میں تھے. انہوں نے کہا کہ مجھے صرف وارنٹ آف ارسٹ دکھا دینا, میں وداؤٹ ریزسٹنس اپنی دے دوں گا گرفتاری. سر اس سے پہلے کے حالات بھی تو دیکھیں نا, پولیس 15 دفعہ زمان پار گئی ہے, ان کے اوپر گولہ باری ہوئی ہے, ان کے اوپر شیلنگ ہوئی ہے. یہ بے ایمان گئے تھے اس بندے کو اس وارنٹ آف ارسٹ میں گرفتار کرنے. وارنٹ آف ارسٹ رانا ثناء اللہ اور انتہائی اکٹھے نکلا تھا. رانا ثناء اللہ نے کہا جی میں نے لکھ کے دے دیا, میں عدالت میں پیش ہو جاؤں گا, صرف پیشی کے لیے تھا. 18 مارچ کو اسی سلسلے میں پیشی کے لیے گئے تھے نا, تو وارنٹ آف ارسٹ ایگزیکیوٹ ہو گیا, انہوں نے کہا جی میں آ جاؤں گا اگلی عدالت میں. ان کو پورے 2 دن تماشا کرنے کی کیا ضرورت تھی, یہ ان کا تماشا تھا. اچھا میں آگے آپ کو آتا ہوں. مجھے بتا دیں جس انداز میں انہوں نے گرفتار کیا, کڈنیپ کیا رینجرز کے ذریعے, رینجرز والے اٹھا کر لے جاتے ہیں اور اس کے بعد CCTV فوٹیج بھی ساتھ لے جاتے ہیں. اور آج تک سپریم کورٹ اور ہائی کورٹ میں 12 کورٹ نے پوچھا جی لے آؤ حمزہ کیمپ کی, GHQ کی, کور کمانڈر ہاؤس کی, یہ ساری CCTV فوٹیج کہاں ہیں. لاہور اسلام آباد ہائی کورٹ کی, اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا آج تک انہوں نے پیش کی. اس سے آگے چلتے ہیں. مجھے یہ بتا دیں ان کا IG جو آج بھی بیٹھا ہوا ہے تمغہ لے کے, پتہ نہیں تمغہ تو کس مد میں دیا, وہ یہ پہلے دن پریس کانفرنس کرتا ہے کہ سب سے بڑا میرا مجرم مراد راز ہے, سائز کالے ہیں, اور وہ کور کمانڈر ہاؤس سے باہر کھڑا کے انسٹرکشن دے رہا تھا. صرف ایک پریس کانفرنس کے ذریعے وہ فارغ ہو گیا. دوسری مجھے مثال, میں بے شمار مثالیں ہیں, دوسری ایک مثال دے دیتا ہوں, باقی میں آگے چلتا ہوں تاکہ آپ کا وقت ضائع نہ ہو. مجھے بتائیں خدیجہ شاہ اندلیب عباس ایک ہی گاڑی میں احتجاج کے لیے جا رہی تھی. اندلیب عباس ایک دن نہیں گئی جیل, اس نے صرف پریس کانفرنس کر دی. اس کے مد مقابل کیا ہوتا ہے, خدیجہ شاہ 8 مہینے جیل میں رہ کر آتی ہے. اگر آپ کا کرائٹیریا اور سٹینڈرڈ یہ ہو جاتا ہے کہ آپ نے صرف پارٹی کو ڈسمینٹل کرنے, توڑنے اور پریس کانفرنس کرنے کے لیے 9 مئی کو استعمال کیا, ہم تو نہیں کہتے کہ ہمیں فارغ کر دیں, اس کو فارغ کر دیں. ہم کہتے ہیں بھائی کریں نا جوڈیشل کمیشن, ہم اپنا ثبوت لائیں گے. تو ٹھیک ہے, تو سر وہ تیار ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ پھر جوڈیشل کمیشن 2014 تک کا بنے گا. ہم نے کہا بنائے, ہم نے کب منع کیا؟ عمران خان نے میری موجودگی میں میڈیا سے بات کی, انہوں نے کہا بنائے.
ہم تو یہ کہتے ہیں کہ آپ اپنے کردار کو درست کیجیے. لیکن یہ تو آپ آج کہہ رہے ہیں نا شعیب شاہین صاحب, اس سے پہلے تو آپ کہہ رہے تھے ہم بات کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ کو ان سے اتنے الزامات ہیں اور آپ کہتے ہیں ایک فالس فلیگ آپریشن انہوں نے کیا, آپ کے خلاف مظالم کا پہاڑ ڈھا دیا, سب کچھ کر دیا. اس دن بھی میری رؤوف حسن صاحب سے اسی بات پر بحث ہو رہی تھی, آپ نے ایک جریدے میں ان پر قتل کا تک الزام لگا دیا. اس سے پہلے ڈرٹی ہیری یا میر جعفر میر میں اتنی لمبی طویل ہے کہ میں جا ہی نہیں سکتی کیونکہ یہ 1.5 سال کی کہانی ہے. تو آپ نے ان سے بات ہی کیا کرنی ہے, کیوں کرنی ہے؟ بلکہ ہم نے بالکل نہیں کرنی. وہ تو سر اب نہیں کرنی نا, اب نہیں کرنی, کیونکہ انہوں نے کہا نا ڈھیل دینی ہے نا ڈھیل دینی ہے. نہیں سر آپ کرنی ہے, پیغام دینا ہے کہ آپ آئین اور قانون کی بالادستی مانو. آپ اپنے آپ کو سپیریئر پولیٹیکل پارٹی مت بناؤ. آپ آئین سے ماورا اپنے آپ کو مت سمجھو. آپ آئین کے پابند ہیں, قانون کے پابند ہیں, اسی طرح جس وہ تو آپ لوگ بھی ہیں, وہ آپ بھی ہیں. ایک بات آخری بات, ایک بات یاسمین میری بات کو کمل ہونے دیں. ہم یہ کہہ رہے ہیں کہ آپ ایک طرف کہتے ہو ہم مدعی ہیں ہمارے اوپر حملہ ہوا, دوسری طرف کہتے ہو کہ ہمارے پاس ناقابل تردید شواہد ہیں, ہم گواہ ہیں. بالکل. تیسری طرف کہتے ہو ہم ملٹری ٹرائل کے ذریعے خود ہی فیصلہ کر کے سزا دے دیں گے, ہم جج بھی ہم خود ہیں. دنیا کا کوئی اصول اٹھا دیں جو یہ بتائے کہ مدعی بھی خود ہوگا, گواہ بھی خود ہوگا, جج بھی خود ہوگا. کیسے آپ کا نظام انصاف چلے گا؟ اور آخری بات مجھے یہ بتا دیں, پاکستان کی تمام ہائی کورٹس نے اور لارڈ جوڈیشری نے لکھ کے دیا ہے کہ نظام انصاف کے اندر مداخلت ہے, اور یہ ایجنسیز کے لوگ, انٹیلیجنس ایجنسیز, ہمارے ISI جا کر کے ہمارے اوپر یا کبھی تشدد کرتی ہے یا کبھی انوالو ہوتی ہے, فیصلے لیتی ہے. اور اس لیٹر میں 6 ججز کے لیٹر میں کیا لکھا ہوا ہے سر, اس کا بھی ایک بہت بڑا, ٹھیک ہے آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں, تو ہمیں دھمکیاں دی جاتی ہیں. اور ایک بات, اور جب اوکے ایک سیکنڈ رک جائیں سر, بہت لمبی چارٹ شیٹ آپ نے بنا دیا, آپ بالکل آپ کی باتیں درست ہوں گی, لیکن اسی انٹیلیجنس ایجنسی کو جب آپ حکومت میں ہوتے ہیں آپ اپنے مقاصد کے لیے استعمال کرتے ہیں, آپ اسی ایجنسی سے لوگوں کو اٹھواتے ہیں, آپ دوسری پولیٹیکل پارٹیز پر حملہ کرتے ہیں, ان کے لوگوں کو اٹھاتے ہیں, ان کو رات کو بند کرتے ہیں, اسی ایجنسی کے لوگوں کو آپ JIT میں ڈالتے ہیں, اسی ایجنسی کے لوگوں کو آپ اپنے مقصد کے لیے استعمال. کیا بات کر رہے ہیں؟ کون سی پولیٹیکل پارٹی ایسی ہے جس نے یہ استعمال نہ کیا ہو اس ایجنسی کو؟ جب تو وہ آپ کے ساتھ تو ہمارے دوست, جب وہ آپ کے مخالف تو یہ ہمارے دشمن. یہی وتیرہ ہے 70 سال سے تمام پولیٹیکل پارٹیز کا. جی سر جواب سن لیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ JIT میں شامل کرنا فار دی پرپز آف انٹیروگیشن اینڈ انویسٹیگیشن, وہ آج بھی ہوتا ہے, وہ کل بھی ہوتا تھا, اس سے پہلے بھی ہوتا تھا. لہٰذا JIT میں شامل کرنا یہ آفیشلی اینڈ قانونی طور پر اگر ممکن ہے تو اس کے اندر کوئی دوسری رائے نہیں ہو سکتی. نمبر 2, اگر کسی پولیٹیکل پارٹی کے خلاف ہم نے استعمال کیا ہے تو ان کو کہیں یہ جو کٹ پتلی آج مسلط کیے گئے ہیں نا ہمارے مخالف, یہی ہے نا جو بیٹھے ہوئے ہیں پیپلز پارٹی, MQM اور PMLN کی صورت میں, ان کو کہو آئیں آپ ان کے خلاف بھی ایکشن لیں اور ثابت کریں کہ ہم نے ان کو استعمال کیا ہمارے خلاف. اوکے لاسٹ کامنٹ سحر کا, ٹھیک ہے سر میں نے سن لیا, سحر کا نام صاحب کو بات کرنے دیں. سحر صاحبہ پلیز کنکلوڈ. وہ کہہ رہے ہیں انہوں نے ایجنسیوں کو کبھی استعمال ہی نہیں کیا, تو پھر آدھی رات کو آدھی کو کس نے اٹھایا؟ ریکارڈ پہ بیان موجود ہے کہ افواج پاکستان ہمارے منشور پہ چلتی ہے, ٹھیک ہے. کیا آپ یہ بھول جائیں کہ طیبہ گل کو جو ہے زیر حراست رکھا گیا تھا وزیر اعظم ہاؤس میں, اور اس کے ذریعے نیب کی چیئرمین کو بلیک میل کر کے کیسز بنے تھے. یہ کہتے ہیں ایک گملہ نہیں ٹوٹا, تو کیا ہم بھول جائیں کہ اسلام آباد بھی جلا تھا, پارلیمان پہ بھی حملہ ہوا تھا, پاکستان پہ ایٹم بم پھینکنے کی بات بھی ہوئی تھی, پاکستان کی نیوکلیئر سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کے اوپر بھی سوال اٹھا دیے گئے تھے. کیا ہم یہ بھول جائیں کہ زمان پاک سے جو ہے KP کی پولیس جو ہے وہ پنجاب پولیس سے گتم گتا تھی, لڑ رہی تھی؟ کیا ہم یہ بھول جائیں کہ آپ نے کہا تھا بارودی سرنگیں بچھائیں گے؟ اب وہ بارودی سرنگیں ان کی جماعت میں نہیں ہے, کیونکہ ہر شخص کا ایک الگ بیان ہے. میں آج عارف الوی کا بیان پڑھ رہی تھی, وہ کہتے کہ جی جو ہے خان صاحب نے اپنی عزت, اپنی ایگو کمپرومائز کر دی, ایگو وہ سب سے بات کرنے کے لیے تیار ہے. مروت صاحب جو ہے آج بے مرمتی کا شکار ہے. آج ہر شخص جو بات کرتا ہے وہی لیڈر ہے, وہی ترجمان ہے, اور ہر ایک کا ایک الگ بیان ہے. تو مسئلہ یہ کہ کنفیوژن تو انہوں نے خود پھیلائی ہے. آپ بتائیں کہ کیا ہم نے نہیں دیکھا حسان نیازی کو یونیفارم لہراتے ہوئے؟ کیا ہم نے نہیں دیکھا لوگوں کو جو ہے
GHQ जाते हुए क्या लोगों को एड्रेसेस बता के नहीं कहा गया कि इन घरों पे हमला करो? देखिए बात ये है कि इन सब चीजों को क्या पाकिस्तानी कौम भूल सकती है? बात ये कि एक दफा आप पहल करें, अपनी गलतियों को तस्लीम करें, खत्म करें, पाकिस्तान पे रहम करें। पाकिस्तान को आज स्टेबिलिटी की जरूरत है, आगे की बात करें। गुड पॉइंट, वेरी गुड पॉइंट सहर, बहुत अच्छी बात की आपने कि अब इसको खत्म करें, माफी जो भी करें, आगे बढ़ने की बात करें, पाकिस्तान को खुदारा स्टेबिलिटी की तरफ लेकर आए। नाज़रीन, आज का वक्त खत्म हो जाता है, आपसे फिर मुलाकात होगी। अपना बहुत बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।